शर्म नबी खौफ खुदा ये भी नहीं वो भी नहीं, इसे शर्म नबी आ जाती है मगर अकीदा नहीं था ना, इसलिए बनारस वाली के साथ खूब चला इसका मामला। वो ऑडियो तो सुन लिया होंगे, अब मैं थोड़ी सुना सकता हूँ, आप लोग को सुनना है, मैं नहीं सुना सकता हूँ। तो चौपाटी पे जो हो रहा है नबी देख रहे हैं। अरे जाहिल जमाना, अल्लाह देख रहा है तो उस पर क्या बोलेगा तू? तूने तो खुद इकरार भी किया खुदा देख रहा है, तो ताइफों के कचले खानों बेचे और वो ताइफ के कोठों पे जो कुछ हो रहा है रसूल देख रहे। अरे तो खुदा भी तो देख रहा है, फरिश्ते भी तो देख रहे, जो गुनाह लिख रहे वो फरिश्ते देख नहीं रहे, उससे क्या तौहीन हो गई? अब तौहीन नहीं, इसकी मैं मिसाल दूं कैसे? देखिए जात बड़ी होती है तो छोटों के गुनाह उनके लिए एक अलग बात है, मैं इसको समझाने के लिए एक मिसाल दे रहा हूँ। घर में एक छोटा सा बच्चा है 2 साल 1.5 साल का, नंगा घूम रहा है, शर्मगाह को लिए। घर में बड़ों में से किसी को उसको देखकर शर्म आती है क्या? बच्चे को भी नहीं आती, बच्चे को तो खुद एहसास ही नहीं है कि मैं क्या कर रहा हूँ, बरेना घूम रहा हूँ, लेकिन उसको देखकर किसी बड़े को शर्म आती, किसी औरत को शर्म आती है। 2 साल का छोटा बच्चा है भाई, बरेना घूम रहा है शर्मगाह को लिए, मगर एक जवान 18 साल का नौजवान घर में नंगा घूमे तो अब बुरा लगेगा ना? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूरी मखलूक में सबसे बड़ा कौन है? तो अब ये जो भी गुनाह हो रहे हैं हुजूर के सब बच्चे की मानिंद है, तो हुजूर को देख रहे हैं हुजूर, तो उसमें हुजूर के लिए शर्म नहीं है, शर्म उसके लिए कि जो अक्ल होकर ये काम कर रहा है। समझ रहे ना? अच्छा, ये जो अकीदा है हुजूर मौजूद है, ये कोई अकीदा हमारा बनाया हुआ थोड़ी है, ये तो इमाम ने बयान किया, हदीसों में है। किताब शिफा देखें आप, यहाँ इमाम काजी अयाज की किताब शिफा, इसकी जिल्द नंबर 2 है, सफा नंबर 66 है, 67। हजरत अनस से रिवायत है और हजरत अनस से अम्र इब्न दीनार रिवायत कर रहे हैं। उधर सनद गुजर गई, असल में पूरी सिलसिला आ रहा है वो रिवायत का। अनस साहब रसूल है, तो यहाँ से वो रिवायत में पढ़ रहा हूँ जो हजरत अम्र इब्न दीनार कह रहे हैं। वकाला अम्र इब्न दीनारिन फी कौलिही ताला फाइजा दखलतुम बुयूतन फसल्लिमू अला अनफुसिकुम। हजरत अम्र इब्न दीनार कहते हैं कि अल्लाह ताला का कौल है कुरान अजीम में, अल्लाह फरमाता है जब तुम अपने घरों में जाओ, घरों में दाखिल हो, तो अपने नफ्सों को, अपने घर वालों को सलाम करो। अब उसकी शरह, उसकी तफसीर बयान करते हुए अम्र इब्न दीनार क्या नकल कर रहे हैं। काला इल्लम यकुन फिल बैति अहदुन फक़ूलु अस्सलामु अला नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, अस्सलामु अला अहलिल बैति व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हजरत अम्र इब्न दीनार कहते हैं कि जब तुम किसी ऐसे घर में जाओ जिस घर में कोई न रहो, और वो घर मुसलमान का हो, मुसलमान के किसी ऐसे घर में जाओ कि वहां कोई नहीं है, अब कोई मौजूद ही नहीं है, दरवाजा घर का खोला आपने, तो फिर तुम क्या करो, नबी पर सलाम भेजो और कहो ऐ अल्लाह के नबी आप पर सलाम हो और अल्लाह की बरकतें हो। फिर सलाम करो ऐ अल्लाह के नेक बंदो आप पर सलाम हो और आप पर बरकतें हो, ऐ अल्लाह के रसूल के घर वालों आप पर भी अल्लाह का सलाम और रहमतें और बरकतें हो। अब इसकी शरह करते हुए मुल्ला अली कारी क्या लिखते जरा देखिए। शरह शिफा है ये मुल्ला अली कारी हनफी की, जिल्द नंबर 2 है, सफा 118 शरह शिफा की। उसी बात पे और उसी कौल की शरह करते हुए कहते लिअन्ना रूहाही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिरतुन फी बुयूती अहलिल इस्लाम, का इसलिए सलाम करो कि नबी पाक की रूह पाक हर मुसलमान के घर में मौजूद रहती है, इसलिए सलाम करने के लिए कहा गया कि हुजूर की रूह पाक हर मुसलमान के घर में हाजिर है, मौजूद है। और हज़रत इमाम मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो यहाँ तक फरमाते हैं, यहाँ तक कहते हैं इमाम मालिक, मोता इमाम मालिक के अंदर जिल्द 2 सफ़ा 270 किताबुस सलाम है, इसका हदीस 84 है, उसमें कहते हैं कि मुझे ये बात पता चली, मुअत्तबर रिवायत मुझ तक आई कि जब तुम किसी ऐसे घर में जाओ कि जहां पर कोई ना हो, तो तुम अल्लाह के नेक बंदों को सलाम करो कि नेक बंदों की रूह मोमिन के घर में होती है। इमाम मालिक तक ने मोता में इसको बयान किया। लेकिन बहरहाल ये रसूल को तो ना साहिब इख्तियार मानते हैं, ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिंदा हयात मानते हैं, लेकिन अपने मौलियों के बारे में क्या अकीदा रखा है। आइए मैं एक इबारत दिखा रहा हूँ, दुरूद शरीफ पढ़े आप।
یہ دیکھیے اپنے مولویوں کی جب بات آئی تو کیا مانتے ہیں. تقویۃ الایمان کہتی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مر کر مٹی میں مل چکے. تذکرۃ الرشید ہے یہ کتاب، صفحہ 46 جلد نمبر 1 ہے. مولانا رشید احمد گنگوہی کے حالات زندگی پر کتاب لکھی گئی. لکھنے والے مولانا محمد عاشق الہی میٹھی، ان کے مرید و خلیفہ، دیوبند سے ان کا تعلق ہے. تبلیغی جماعت والے بھی بہت مانتے ہیں، اس لیے مانتے ہیں کہ محمد الیاس کاندھیلوی جو ہے تبلیغی جماعت کے بانی، ان کے پیر و مرشید ہے رشید احمد گنگوہی. کہتے ہیں اعلی حضرت کی بھاوت کا حسن اعتقاد اور مخلصانہ برتاؤ تھا. کون اعلی حضرت؟ فاضل بریلوی نہیں، امام احمد رضا کی بات نہیں ہو رہی ہے. دیوبندیوں کے اعلی حضرت ہے، دیوبندیوں میں بھی کچھ اعلی حضرت ہے. یہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کی بات ہو رہی ہے. اور حاجی امداد اللہ کون ہے؟ رشید احمد گنگوہی کے پیر ہے، اشرف علی تھانوی صاحب کے پیر ہے، قاسم نانوتوی صاحب کے پیر ہے، خلیل احمد امبیٹوی صاحب کے پیر ہے، اور مولانا محمد الیاس کاندھیلوی کے دادا پیر ہے. ان کو یہ کہتے ہیں لاڑ سے اعلی حضرت. تو اب اگر کل کوئی دیوبندی آپ سے یہ پوچھے کہ بریلی میں کہاں سے اعلی حضرت آ گئے تھے، بھائی رسول تو حضرت، عیسیٰ تو حضرت، ان سے کہنا دیوبند میں بھی کب سے اعلی حضرت آنے لگے. پہلے اس کا جواب دو. کہتے ہیں اعلی حضرت کی بھاوج کا حسن اعتقاد اور مخلصانہ برتاؤ تھا. جو اعلی کی بھاوج تھی، بھابھی تھی، بڑی مخلص عورت تھی، اچھے اعتقاد، اچھے نظریات والی عورت تھی. مہمانوں کا کھانا خود پکاتی تھی اور کسی مہمان کے ناوقت آنے سے کبھی تنگ دل نہ ہوتی تھی. کہتے ہیں کہ جب بھی مہمان آتا گھر میں کوئی حاجی امداد اللہ سے ملنے، کھانا وہ خود پکاتی تھی اور کوئی مہمان کسی بھی وقت آ جائے برا نہیں مانتی تھی. ایک دن اعلی حضرت نے خواب دیکھا کہ آپ کی بھاوج آپ کے مہمانوں کا کھانا پکا رہے ہیں. کہتے ہیں اعلی حضرت امداد اللہ صاحب نے خواب یہ دیکھا کہ ان کی بھاوج مہمانوں کا کھانا پکا رہی ہے کہ جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ کی بھاوج سے فرمایا اٹھ، تو اس قابل نہیں کہ امداد اللہ کے مہمانوں کا کھانا پکائے. اس کے مہمان علماء ہیں، اس کے مہمانوں کا کھانا میں پکاؤں گا. معاذ اللہ، استغفر اللہ میرا. بتائیے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. نعوذ باللہ، رسول کو باورچی بنا دیا اور اپنے مولوی کی عظمت بتانا تھا تو اب نبی زندہ بھی تسلیم کر لیے گئے اور کھانا پکانے مدینے سے دیوبند بھی آ گئے، حاجی امداد اللہ کے گھر بھی آ گئے. اب جا بھی تھا ان کا گھر. ایک بات بتائیے، یہ رسول اللہ کی توہین ہے یا نہیں کہ سرکار کے لیے کہا جائے نعوذ باللہ کھانا پکانے آئے؟ توہین ہے نا. اگر آج فاروق اعظم ہوتے تو کیا کرتے؟ فاروق اعظم کے پاس کوئی جاتا اور کہتا کہ حضرت عمر سنو، ہماری جماعت کے علماء اتنے گریٹ ہیں، اتنے اونچے ہیں کہ تمہارے نبی ان کا کھانا پکانے آئے. فاروق اعظم اس کی پیشانی کو چوم لیتے، پھر کہتے واہ یار تم تو بڑے اچھے لوگ ہو، ہم تو رسول کے غلام بنے رہے، حضور کی غلامی میں ہی زندگی گزار دی ہم نے، نبی کے قدم مبارک میں کانٹا چبھ جائے اس سے بھی ہمیں تکلیف ہوتی تھی. تم تو بڑے اونچے لوگ ہو یار، رسول اللہ سے کھانا ہی پکوا دیا. کیا کرتے حضرت عمر؟ تلوار نکلتی، گردن تن سے الگ ہو جاتی. لیکن دیکھیے وہابیوں کی بد نصیبی، توہین کرنے کے بعد بھی توبہ کی توفیق نصیب نہیں ہوتی ان کو. پاکستان کا ایک مولوی ہے الیاس گھمن، کیا نام ہے؟ الیاس گھمن. مناظر ہے ان کا بہت بڑا. 4 سال ہو گئے تقریباً اس بات کو کہ میں نے بامبے میں ایک تقریر کی تھی. اس وقت ایک کتاب کی میں نے پیش کی تھی اور کہا تھا کہ یہ رسول اللہ کی اس میں توہین ہے. اس تقریر کا میرے نام ہے تبلیغی جماعت کی حقیقت. مولوی الیاس گھمن اور اس کے چمچوں نے جواب دیا، کہا کہ اس پہ کوئی رسول اللہ کی توہین نہیں ہے، فاروق رضوی جاہل ہے، خاموخواہ کسی بھی بات کو توہین بول بول کے لوگوں میں بیان کرتا ہے اور علماء دیوبند کو بدنام کرتا ہے. ابھی مثال دکھا کہ دیکھیں توہین اس لیے نہیں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم پوری امت میں مثل باپ کی، پوری امت حضور کی اولاد ہے تو حضور نے اپنے بچے اور اپنی اولاد سمجھ کے کھانا پکا دیا تو اس میں کیا ہے ہو گیا؟ یہ تعویل ہے. یعنی توبہ نہیں کرتے، تعویل پیش کرتے ہیں. پھر مثال دی آگے، کہا کہ دیکھو کئی بار ایسا ہوتا ہے گھر میں ماں نہیں ہوتی ہے، ماں اپنے گھر چلے جاتی ہے، سسرال وغیرہ اپنے میکے چلے جاتی ہے، معاف کیجیے گا، میکے جاتی ہے، بچے باپ کے ساتھ ہوتے ہیں، بچوں کا کھانا باپ ہی پکا دیتا ہے. بچے اگر پیشاب پاخانہ کر دے تو باپ دھلا بھی دیتا ہے. تو کیا باپ باورچی ہو جاتا ہے؟ کیا ان کی غلاظت صاف کرنے سے بھنگی ہو جاتا ہے، مہتر بن جاتا ہے؟ فاروق رضوی جاہل ہے.
میں نے اس کا بھی جواب دیا, ابھی تک تو جواب نہیں آیا فی الحال, اب دیکھو اس کا کیا جواب سوچ کے دیتے ہیں وہ, پھر آئے گا تو اس کا پھر ہم بھی جواب دیں گے کچھ نہ کچھ. میں نے جواب دیا کہ چلو میں نے مان لیا تمہاری یہ تعویل کو کہ رسول اللہ بڑے ہیں اس لیے چھوٹوں کے گھر شفقت فرمائی, کھانا پکانے آ گئے. تو تمہارے علماء دیوبند بھی تو مجھ سے بڑے ہیں, تو وہ چھوٹے ہیں, وہ بھی بڑے ہیں نا, میں تو بچہ ہی ہوں نا ان کے سامنے کا. تو خواب تمہیں تھوڑی دکھتے, خواب تو ہمیں بھی دکھتا ہے. تو مجھے بھی خواب دکھا, اور خواب یہ دکھا کہ میرا نوکر میرا پاخانہ صاف کرنے آیا. تبھی مولانا اشرف علی تھانوی, رشید احمد گنگوئی اور قاسم نانا تبھی تینوں ایک ساتھ آئے. ایک کے ہاتھ میں بالٹی بھر پانی تھا, ایک کے ہاتھ میں جھاڑو تھی, ایک کے ہاتھ میں فنائی کی بوتل تھی, اور تینوں نے میرے نوکر کو ڈانٹ اور کہا اٹھ, تو اس قابل نہیں کہ فاروق رضوی کا پاخانہ صاف کرے, ان کا پاخانہ ہم تینوں مل کر صاف کریں. میں نے کہا بڑے تھے, چھوٹے کا کام کر دیا, اب کوئی بھنگی تھوڑی بن گیا اس سے. کیونکہ تعویل یہاں بھی تو مانو, تو یہاں چہرے کے جغرافیے بگڑ جاتے ہیں کہ ہمارے مولوی کی توہین ہو گئی. تو جب تمہاری مولوی کو لے کر ہم خواب بیان کریں تو توہین ہوتی ہے. تو کبھی یہ بھی تو سوچو تم کہ جب تم نبی پاک کو, ہمارے آقا کو باورچی بناتے ہو تو کیا ہمارے دلوں کو تکلیف نہیں پہنچے گی؟ اور ایک دوسری کتاب میں کیا لکھا گیا یہ بھی دیکھ لیجیے کہ اب نبی کو زندہ بھی ماننے لگے, اور اب اختیار بھی ہو گیا, کھانا پکانے کا بھی اختیار ہو گیا. ارے جب مر کر مٹی میں مل گئے تو آئے کیسے, آئے تو کھانا پکایا کیسے؟ اب یہ بھی دیکھ لیجیے. یہ البراہین القاطعہ خلیل احمد امبیٹری صاحب نے لکھی, رشید احمد گنگوہی کے شاگرد ہے. استاد مولانا محمد الیاس کاندیلوی تبلیغی جماعت کے بانی کے کتب خانہ امدادیہ دیوبند سے کتاب چھپی, صفحہ 62 ہے. کیا لکھا ہے؟ مدرسے دیوبند کی عظمت حق تعالیٰ کی درگاہ پاک میں بہت ہے. سہارنپور میں ہے نا مدرسہ, جانتے ہیں نا آپ دیوبند کا مدرسہ کہاں ہے؟ سہارنپور یو پی میں, آپ ہی کے یو پی صوبے میں. کہتے اس کی عظمت اللہ کی بارگاہ میں بہت ہے. صدہا عالم یہاں سے پڑھ کر گئے, کئی سو عالم یہاں سے پڑھ کر گئے, اور خلق کثیر کو ظلمات ضلالت سے نکالا. ایک بہت بڑی جماعت کو گمراہیوں سے اور خرافاتوں وغیرہ سے نکال دیا. یہی سبب ہے, کہتے یہی وجہ ہے کہ ایک سالے فقر عالم علیہ السلام کی زیارت سے خواب میں مشرف ہوئے. کہتے یہی وجہ ہے کہ ایک نیک بزرگ, دیوبند کے کوئی نیک بزرگ تھے, ان کے خواب میں رسول اللہ تشریف لائے, اور حضور کے خواب میں جب فقر عالم یعنی نبی پاک تشریف لائے, زیارت ہوئی ان کو, تو آپ کو اردو میں کلام کرتے دیکھ کر پوچھا آپ کو یہ کلام کہاں سے آ گئی, آپ تو عربی ہے. تو رسول اللہ دیوبند کے مولوی صاحب سے, اس بزرگ سے اردو میں بات چیت کرنے لگے. تو بزرگ بڑے حیران ہوئے اور کہا یا رسول اللہ, آپ تو عرب کے رہنے والے, عربی بولتے تھے, آپ کو اردو زبان کہاں سے آ گئی؟ تو نبی پاک نے کیا جواب دیا ذرا سنیے. فرمایا کہ جب سے علماء مدرسے دیوبند سے ہمارا معاملہ ہوا, ہم کو یہ زبان آ گئی. سبحان اللہ, اس سے رتبہ اس مدرسے کا معلوم ہوا. کہتے اس مدرسے کا رتبہ تو دیکھو کہ اردو سیکھنے رسول اللہ اس مدرسے میں آئے ہیں. یہ دیوبند کا مدرسہ کب بنا بھائی؟ 1400 سال بعد کہ 1400 سال پہلے؟ 1300 پکڑ لیجیے, موٹا موٹا 100 سال بھی اگر ہو گئے دارالعلوم دیوبند کو. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 1300 سال تک انتظار میں کہ کب دیوبند کے مولوی پیدا ہوتے, کب مدرسہ بنتا, کب جا کے میں اردو سیکھوں. 1300 سال تک رسول اللہ اردو سے نہ واقف. نعوذ باللہ من ذالک, استغفر اللہ. جبریل بار بار آئے نبی کے پاس, انہوں نے کبھی نہیں کہا جبریل اردو میں تو سکھا دو, ورنہ اپنے ہندوستانی غلاموں کی زبان میں کیسے سمجھوں گا. تو جبریل نے کہا رسول اللہ رک جائیے, دیوبند کے مولوی آ رہے ہیں, ان سے سیکھ لیجیے گا. معاذ اللہ, استغفر. 1300 سال تک انتظار کر رہے ہو تو اردو سیکھنے کے لیے. توہین نہیں ہے نبی, توہین بھی ہے, لیکن جب اپنے مدرسے کی عظمت بتانی ہو تو نبی کا اختیار یہ کہ مدینے سے چل کر دیوبند بھی آ سکتے ہیں. تو جب اردو سیکھنے تمہارے نزدیک آ سکتے ہیں تو ہم گناہگاروں کی مدد کے لیے کیوں نہیں آ سکتے؟ وہاں کیا موت آتی ہے کہ شرک کے فتوے لگانے لگتے ہو. لیکن یہ تو تمہارا جھوٹا خواب, جھوٹا قصہ, اور اللہ نے تمہارے جھوٹ کو کھول دیا. جس عبادت میں تم کہہ رہے ہو کہ ہم نے رسول کو اردو سکھائی, اس عبادت میں تمہاری اردو بگڑ گئی. اور اردو یوں بگڑی کہ وہ بزرگ کیا کہتے ہیں, یا رسول اللہ آپ کو یہ کلام کہاں سے آ گئی؟
ارے کلام مذکر ہے، وہ کلام کہاں سے آ گیا ہونا چاہیے، وہ آ گئی ہو گیا، وہ مؤنث بن گیا کلام، تو تمہارا مذکر مؤنث کو ٹھیک نہیں ہے اور تم نبی کو اردو سکھا رہے ہیں۔ یہ تو ایسی ہوا، میرے بہار کے کچھ علماء بیٹھے تو معذرت میں سمجھا رہا ہوں کہ اکثر بہاری حضرات کا مذکر اور مؤنث ٹھیک نہیں رہتا، تو ہمارے محلے کے مولانا ہے، ایک نام نہیں لے رہا ہوں، سنیں گے تو اچھی لے جائیں گے اگر تقریر چلے گی نیٹ پر، تو بولیں گے یار لکھنؤ جا کے میں نے مذاق اڑا کے آیا، مذاق نہیں اڑا رہا، وہ بہار کے اکثر علماء جب تقریر کرتے تھا تو وہ اکثر کرتے تو ہم ان کو مذاق میں بولتے ہیں کہ مولانا بہار گئی ساتھ میں ان کا عورت بھی گیا، یہ والی اردو ہے وہ، تو خود ان کی اردو ٹھیک نہیں ہے، آ گئی ہے وہ کلام اور یہ رسول کو اردو سکھا رہے ہیں۔ بتائیے اس سے بڑی کیا بے باکی اور گستاخی ہوں گی؟ پوری کائنات میں اللہ کے علاوہ کوئی ایسی ہستی ہے جو نبی کو کچھ سکھا سکے؟ بولو ہے؟ ہمارے نبی سیکھنے آئے تھے کہ سکھانے آئے تھے؟ سکھانے آئے تھے، تو اردو سیکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ ان کو تو اللہ نے پڑھایا، اور کیسا پڑھایا؟ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، حبیب جو تو نہیں جانتا تھا وہ سب میں نے تجھے سکھا دیا۔ دیوبند کے مولوی کہہ رہے اللہ سب سکھایا، اردو چھوڑ دیا تھا، وہ کورس تو ہم نے مکمل کروا دیا، کورس انکمپلیٹ تھا وہ۔ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، اللہ کہتا ہے وہی تو رحمان ہے جس نے قرآن نازل کیا اپنے حبیب پر، انسانیت کی جان محمد کو پیدا کیا اور اس کو کلام کرنا سکھایا۔ اللہ کہہ رہا میں نے تو سکھایا اپنے حبیب کو، یہ بولتے تو نے سب سکھایا، اردو تو چھوڑ دی تھی نا۔ دیکھیے جہالت کی بات ہے۔ اب ایک تیسرا، مجھے کتاب ابھی مل نہیں رہی ہے لیکن حوالہ دکھانے کی ذمہ داری ہے میری، تقریر کے بعد قیام گاہ پہ ملے تو میں نکال کے دکھا دوں گا۔ اصل میں بہت سارے اس میں ویڈیو اور کتابیں کہاں کیا رہتا کبھی کبھی ذہن میں نہیں آتا۔ اشرف علی تھانوی صاحب کی کتاب ہے جس کا نام ہے اشرف السوال ہے، اس میں اشرف علی تھانوی صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے دادا تھے شاملی اور کرانہ کر کے کوئی علاقے یو پی کی، آپ لوگ بہتر جانتے ہیں، اس کے درمیان میں ان کو شہید کر دیا گیا۔ کس کو؟ تھانوی صاحب کے دادا کو۔ کہتے ہیں کہ وہ بارات میں جا رہے تھے، شادی کی بارات تھی، ڈاکوؤں نے گھیر لیا، ان کے پاس تیر اور کمان تھی، انہوں نے تیر برسانے شروع کیے لیکن ڈاکوؤں کی تعداد زیادہ تھی، کب تک مقابلہ کرتے؟ آخر ڈاکوؤں نے ان کو قتل کر دیا۔ وہی ان کی قبر بنی۔ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد، شہادت کے بعد ایک بڑا عجیب واقعہ ہوا، مثل زندہ کے گھر تشریف لائے۔ تھانوی صاحب کے دادا جان آ گئے، اور کیسے آئے؟ مثل زندہ، جیسے زندہ انسان، اور ساتھ میں مٹھائی بھی لے کر آئے۔ مذاق نہیں کر رہا ہوں، حوالہ دکھانے کا۔ وہ جب آپ سوال پوچھیں گے اتنی دیر میں موقع ملے گا تو میں عبادت ڈھونڈنے کی کوشش کروں گا کہاں ہے وہ کتاب بھی دکھا دوں گا آپ کو۔ جی نہیں، میرے پاس کتاب موجود ہے بھائی، لیکن ابھی کہاں ہے وہ ذہن میں نہیں آ رہا، لیکن میں ذمہ داری لے رہا نا، کوئی مائیکل لال بولے نہیں تو میں دکھانے کے لیے تیار ہوں۔ اشرف السوانی میں 12 صفحہ بول رہے ہیں، صفحہ 12 ہی ہوگا وہ۔ تو کہتے ہیں مٹھائی بھی ساتھ میں لائے اور اپنی بیوی سے کہا کہ اگر تم کسی سے نہیں کہوں گی تو روز آیا کریں گے، روز مٹھائی لایا کریں گے، اے نا مت کسی سے۔ اب میں نے سوال کیا، آج تک دیوبندیوں نے جواب نہیں دیا کہ وہ مٹھائی ہلدی رام کی تھی۔ آپ کیا ہے ہلدی رام؟ ہمارے یہاں بڑا مشہور ہے وہ مٹھائی کے ہلدی رام۔ اور پھر یہ بھی نہیں لکھا تھانوی صاحب نے پیسے آئے کہاں سے، اے ٹی ایم کا تو دور تھا نہیں کہ اے ٹی ایم سے نکال لیے ہوں گے، کس کیا ڈاکہ ڈالا، کہاں چوری کی، کس مٹھائی اور حلوائی والے سے چوری کر کے لائے، وہ پورا مٹھائی کا ڈبہ لکھا نہیں ہے انہوں نے۔ مٹھائی لائے اور کہا روز لائیں گے، یعنی روز چوری کر رہے تھے، کیا کرنا چاہتے تھے اللہ جانے، لیکن کسی سے کہنا مت۔ تو بیگم نے سوچا کہوں گی نہیں، بچے مٹھائی کھائیں گے، اڑوسی پڑوسی دیکھیں گے کون یار ہے جو رات میں آتا ہے مٹھائی لے جاتا ہے۔ تو بیگم صاحبہ نے، تھانوی صاحب کی دادی نے، تھانوی صاحب کہتے ظاہر کر دیا، لوگوں کو بتا دیا کہ صاحب شک مت کرو، یہ جو مٹھائی میرے بچے کھاتے ہیں کوئی یار وار والا معاملہ نہیں، ہمارے ہی نہیں آتے بچے، اسی اس نے ادھر بتایا، اس دن سے انہوں نے آنا بند کر دیا۔ دیکھیے علم غیب بھی ہے، اختیار بھی ہے، حیات بھی ہے، سب ہے۔ اختیار یہ کہ مٹھائی بھی لا رہے ہیں اور چل کر آ بھی رہے ہیں، مرے شاملی میں ہے، آرے دیوبند ہے، دونوں میں کئی سو میل کا فاصلہ ہے،
लेकिन जनाब आ भी रहे, कब्र से निकल के आ रहे। अब पता नहीं रात में आते थे तो दिन भर कब्र में मिठाई बनाते बैठे रहते थे, क्या करते थे पता नहीं। तो कब्र से निकल के मिठाई भी लेकर आ रहे हैं। और फिर इल्म गैब का दावा ये कि किसी से कहना मत, तुम कहोगे आना बंद कर देंगे। इधर वो बड़ी बी ने बताया, कब्र में इनको पता चल गया, बड़ी बी ने रात फाश कर दिया, आज से अब नहीं जाएंगे, साफ खबर हो रही है। तो अपने घर की तो खबर लो। सवाल कासमी में लिखा गया कि एक बरेली मौलाना गांव में पहुंचे। सवाल कासमी की जिल्द नंबर 2 है। बरेली मौलाना ने वहां एक मस्जिद में नमाज पढ़ाने गए, उनके 50-60 के करीब उनके शागिर्द भी साथ में थे। खूब बड़ा इमामा पहने हुए थे, बहुत बड़े आलिम थे बरेली के। नाम नहीं लिखा कौन मौलाना थे, क्योंकि नाम लिख देंगे तो पोल खुल जाती तो झूठ सामने आ जाता था। बरेली के मौलाना थे, बहुत बड़े आलिम थे, बहुत बड़ा इमामा पहनते थे, बहुत बड़ा इबा और कुबा, दुनिया भर की ताम झाम सब थी। अब साहब वो आए, कहा कि इस मस्जिद में कौन इमाम है? तो गांव वालों ने कहा कि आप तो एक देवबंदी इमाम है, देवबंद के इमाम है। इसके पीछे नमाज हराम, निकाल दो इनको मस्जिद से। लोगों ने कहा कि साहब मौलाना कह रहे कि आप काफिर है और आप जिस मदरसे से पढ़े उनके फतवे और ये है वो है, या तो अपना ईमान साबित कीजिए या फिर इमामत छोड़िए। वो बेचारा गरीब था, कहा इमामत छोड़ दूंगा तो कहाँ खाऊंगा पीऊंगा, बड़ा परेशान। फिर सोचा कि इतने बड़े मौलाना से तो मुनाजरा भी नहीं कर सकता मैं, किताबें भी नहीं मेरे पास, सलाहियत भी उतनी नहीं। ये बरेली के इतने बड़े मौलाना 50-60 तो शागिर्द साथ में लेके घूमते। फिर सोचा, ख्याल किया कि अगर मैं मुनाजरा नहीं करूंगा, चला जाऊंगा, तो सवाल मेरा नहीं है, इससे तो मेरे अकाबिर उलमा देवबंद का कुफ्र साबित हो जाएगा। लोग यकीन कर लेंगे कि हाँ वो काफिर थे, तभी तो साबित नहीं कर सका, भाग गया। तो मजबूर होकर उसने कहा ठीक है मुनाजरा मैं कर लूंगा, लेकिन दिल में घबरा रहा है, दुआएं कर रहा है, अल्लाह बस तू ही मेरी इज्जत रखने वाला है, अल्लाह तू ही मेरी इज्जत रखने वाला है। दुआ अल्लाह से हो रही है, देखो अभी होता क्या है। तो कासिम नानातवी के सवाने निगार के मौलाना अहसन गीलानी ने लिखा इस किताब को। कहते हैं कि जब मुनाजरे की तारीख आई तो वो मौलाना बड़ी किताबों के अंबार के साथ और अपने वो शागिर्दों के साथ आए और बैठे, बड़े उससे बिल्कुल जाहो जलाल के साथ। ये बेचारा चुपके से आया, बैठ गया, सोच रहा कहां से शुरू करूं, क्या बोलूं। तभी देखता है कि पास ही में एक बुजुर्ग बैठे हुए, बड़ा नूरानी चेहरा है, सफेद दाढ़ी है, बड़ा चेहरे से नूर टपक रहा है। कहा साहबजादे डरो मत, शुरू करो। और का ऐसा महसूस होता था कि गोया जबान इनके इख्तियार में, वो बोलता था लेकिन उसको समझ में नहीं आता था मैं क्या बोल रहा हूँ। ऐसा लगता था जैसे दिल और रूह और जबान सब कुछ इनके इख्तियार में है। वो जो बैठे बाजू में बुजुर्ग, बस इतना समझ में आया कि कुछ देर के बाद वो बरेली के मौलाना मुनाजरा हार गए, अपने इमामा कदमों में रख दिया, रोने लगे, साहबजादे मुझे माफ कर दो, तुम हक पर हो, मैं गलत था, तुम हक पर हो, मैं तौबा करता हूँ, तौबा करता हूँ। यानी बरेली के मौलाना मुनाजरा हार गए। हारने के बाद तौबा भी कर ली, देवबंदी भी हो गए। अब कहाँ है वो बताएंगे, उन्होंने कहा वो। अब उसके बाद ये उठ के जाने लगे, घोड़े पे दौड़ा, हजरत रुकिए, अपना तारुफ तो पेश कीजिए। तो अल्लाह ये मुनाजरा मैंने नहीं किया, आप ही ने किया है, जबान तो मेरे इख्तियार में नहीं थी। ऐसा महसूस होता था आप जो कहलवाना चाहते मैं वही कहता था, एक तसर्रुफ था आपका, एक इख्तियार था। आप कौन है? कामयाब भी ना पहचाना, मैं कासिम नानातवी हूँ। मरने के बाद उठकर आए कब्र से मुनाजरे में, मरे हुए जमाना हो गया। यानी इल्म गैब देखिए, मुनाजरा खेड़े में गांव में हो रहा है। इनको कासिम साहब को देवबंद के अंदर पता चल गया, अपना एक शागिर्द मदरसे का पढ़ा हुआ बड़ी तकलीफ में आ गया है। तो कब्र से उठकर आए जिस्म के साथ, मुनाजरा भी किया, वापस भी जा रहे हैं। इख्तियार, तसर्रुफ, सब कुछ ये अपने मौलवियों के सब साबित करते हैं, सब बताते हैं। लेकिन जैसी हम यही बात कहें कि सरकार गौ से पाक हयात है, सुनते हैं, शिर्क हो जाता है। हम कहें गरीब नवाज हमारी मदद फरमा सकते हैं, शिर्क हो जाता है। तो फिर कहा जाता है कि नहीं, आज की तारीख में तो इनसे भी नहीं मांग सकते। और फिर झूठ बोला जाता है। मैं जर्जिस के 3 झूठ, यहाँ 2 झूठ दिखा देता हूँ, बस काफी है। इस पर इख्तिताम करेंगे, फिर आगे जो प्रोग्राम के हालात है बेसिकली।
درود شریف پڑھیں جب تک آپ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم صلاۃ والسلام علیہ۔ سنیے جھوٹ کتنا بولتے ہیں۔ ایک کتاب آتی ہے سیرت غوث پاک کے نام سے، انڈیا کی چھپی ہوئی ہے، بامبے سے چھپی ہوئی ہے۔ اس کے صفحہ نمبر 179 پر 179 صفحے پر ایک دلچسپ واقعہ لکھا ہوا ہے۔ اس سے آپ یہ دیکھیے کہ اللہ کا مقام کیا ہے اور غوث پاک کا مقام کیا ہے، اس کو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اس واقعے کو سن کر۔ دیکھو غوث پاک، مجھے تھوڑی سی اجازت چاہیے، حالانکہ غوث صرف اللہ ہے۔ لکھا ہے کہ گاؤں کے لوگوں نے ایک بار ایک گاؤں کے مکھیا سے، جو پردھان تھا اس گاؤں کا، سرپنچ تھا، اس سے کہا کہ بارش بہت دنوں سے نہیں ہو رہی ہے اور تم گاؤں کے مکھیا بنے بیٹھے ہو۔ تو گاؤں کا مکھیا بولتا ہے کہ چندہ کرو، پیسہ اکٹھا کرو، میں اللہ کے پاس جاتا ہوں اور اس سے بات کر کے آتا ہوں۔ صفحہ نمبر 179 یاد رکھیے گا، سیرت غوث پاک حاجی علی کی درگاہ پہ مل جائے گی، تھوک کے بھاؤ بکتی ہے کتاب، قیمت بھی بہت زیادہ نہیں ہے، صرف 75 روپے انڈین کرنسی۔ لکھا ہے کہ گاؤں کا مکھیا لوگوں سے چندہ کر کے کہیں غائب ہو گیا، اللہ کے پاس کیا جائے گا؟ سوچا 8-10 دن میں بارش ہو جائے گی تو لوٹ کے آ جاؤں گا، لیکن 8-10 دن تک بارش نہیں ہوئی۔ بہرحال پوچھا آیا، اور آنے کے بعد لوگوں نے کہا کیا ہوا، ابھی تک بارش نہیں ہوئی، آپ کی اور اللہ کے درمیان کیا بات ہوئی؟ کوئی فقیر تمہارے دروازے پہ چلا جائے کہ اللہ کے نام پہ دے دو تو کوئی دینے والا نہیں، اور بڑے پیر صاحب کے نام پر اگر کچھ مانگ لیا جائے، عبدالقادر جیلانی کے نام پر، تو 11ویں کی ڈیگے لے لو، حلوے لے لو، بریانی لے لو، وہ ساری چیزیں لوگ مجھے مانتے ہی کہاں، سب کچھ تو اس نے غوث پاک کو طلب کیا ہے۔ پھر کیا ہوا؟ کہا میں اللہ کو اور غوث پاک کو دونوں کو لڑتا ہوا چھوڑ کے چلا آیا۔ اب اگر اللہ جیت گیا تو بارش بالکل نہیں ہوگی، اور غوث پاک اگر جیت گئے تو انتظار کرو کہ 2-4 دن میں شاید بارش ہو جائے۔ اس واقعے سے آپ کیا اندازہ لگاتے ہیں؟ اس واقعے سے آپ کیا اندازہ لگاتے ہیں؟ یہ حج کے لیے گیا تھا، پتا ہے یہاں تقریر کر رہا ہے، کہاں کر رہا ہے وہ جگہ بتا دیتا ہوں۔ یہ حج کرنے گیا، حج کرنے کے بعد حرم کے بالکل قریب میں وہابیوں کا ایک ادارہ ہے جس کا نام ہے الدعوہ، وہاں اس کو انوائٹ کیا گیا اور کہا کہ تقریر کیجئے۔ پوری سی ڈی میرے پاس اس کی موجود ہے، کیونکہ وہ سی ڈی کے اندر ابتدا میں ہی اس کا تعارف اور وہ سارے پروگرام کے حالات بتاتے ہوئے بیان کیا گیا کہ یہ حج کے لیے آئے تھے، تقریر کے لیے نہیں آئے، لیکن موقع تھا تو یہاں تقریر کرنے ان کو بٹھایا گیا۔ بہرحال تقریر کی اور حرم کے قریب بیٹھ کر جھوٹ بول رہا ہے، بولتا ہے کہ کتاب ہے جو سنیوں نے لکھی ہے، کتاب کا نام ہے سیرت غوث پاک، حاجی علی کی درگاہ پہ ملتی ہے تھوک کے بھاؤ، 75 روپے قیمت ہے۔ صفحہ نمبر اس کا کتنا ہے؟ 179، اور اس پہ یہ واقعہ لکھا ہے کہ گاؤں میں بارش نہیں ہو رہی تھی، چودھری نے پیسے لیا لوگوں سے، پردھان نے پیسے لیا لوگوں سے، اللہ سے بات کر کے آتا ہوں، پیسہ کھا گیا۔ لوگوں نے کہا بارش کیوں نہیں ہوئی، تمہارے اور اللہ کے بیچ کیا بات ہوئی؟ کہا اللہ بہت غصے میں غوث پاک کو بلایا ہے اور غوث پاک سے کہہ رہا ہے لوگ مجھے خدا کہاں مانتے ہیں، خدا تو تجھے بنا رکھا ہے۔ غوث پاک اور اللہ میں جنگ ہو رہی ہے، جھگڑا چل رہا ہے، غوث پاک جیت گئے تو بارش ہو جائے گی، اگر اللہ جیت گیا تو پھر بارش نہیں ہوگی۔ یعنی یہ بتا کے ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ دیکھو بریلیوں کے عقیدے کتنے خراب ہیں، ان کے عقیدے کتابوں میں کتنے گندے گندے لکھے ہوئے ہیں۔ اسی کتاب میں ایک اور واقعہ سنایا، تفسیرہ بعد میں کریں گے اس پہ ہم، یہ بھی چلیے۔ اور اسی کے 2 صفحہ الٹنے کے بعد
صرف 2 صفحہ 181 صفحے پر دیکھیں گے لکھا ہوا ہے غوث اعظم دستگیر. اب دستگیر کا معنی دیکھیے کیا لکھا ہوا ہے. بڑے پیر صاحب نے اللہ سے کہا کہ دکھاؤ یہ 7 آسمان تو نے کیسے بنائے. میں یہ دکھلانا چاہتا ہوں شرک کے نقصانات کیا ہیں. جب شرک انسانی زندگی میں آتا ہے تو یہ اللہ کے مقام و مرتبے کو کس طرح گھٹاتا ہے. بڑے پیر صاحب اللہ سے کہہ رہے ہیں غوث پاک عبد القادر جیلانی کہ مجھے دکھلاؤ یہ 7 آسمان تو نے کیسے بنائے. گویا کہ یہ انجینئر تھے, سگنیچر ان کو کرنا تھا. اللہ تعالیٰ ان کو لے کے چلا. پہلا آسمان دیکھا کہا بالکل ٹھیک, دوسرا دیکھا کہا مستحسن اچھا ہے, تیسرے کو بھی پاس کر دیا. چوتھے آسمان پر جب اللہ پہنچا تو اس کو بھی پاس کر دیا کہ یہ بھی ٹھیک. چھٹے آسمان پر جب اللہ پہنچا, ماتما چھٹے پر, تو وہاں سے اللہ کا پیر پھسلا. بڑے پیر صاحب کا پیر نہیں پھسلا, میں بولنے میں غلطی نہیں کر رہا ہوں, اللہ کا پیر پھسلا. اور چھٹے آسمان سے اللہ گرا اور وہ گر کر نیچے چوتھے آسمان پر آیا. بڑے پیر صاحب نے اپنا دائنا ہاتھ بڑھایا اور اللہ کو کھینچ لیا, پکڑ کے ان کو اٹھا لیا. گرنے سے, زمین پر آنے سے ان کو روک لیا, ہاتھ پکڑا اور ان کو کھینچا اور اوپر چڑھا لیا. اس دن سے ان کا نام پڑ گیا دستگیر, ہاتھ بڑھا کر اللہ کو کھینچنے والا. یہ دستگیر کا معنی یہ ہے. دستگیر کے معنی یہ ہے اللہ کو ہاتھ پکڑ کر کھینچنے والا. اور یہ سیرت غوث پاک کتاب میں صفحہ 181 پہ لکھا ہے. کتاب کہاں ملتی ہے؟ حاجی علی پر, تھوک کے باؤ. قیمت کتنی ہے اور مصنف کون ہے کتاب کا؟ لیکن روایتوں کی سند کیا ہے پھر؟ تو یہ روایت کی سند ایک ہی ہے. کتاب اس کے پاس موجود ہے, آپ کو نہیں ملے گی. وہ میں نے تو بہت ڈھونڈا, مجھے وہ کتاب تھوک کے پاس کیا چلر کے بھاؤ بھی نہیں ملی ہے, لیکن وہ کتاب اس کے پاس موجود ہے. 4 سال سے میں ایک ہی مطالبہ کر رہا ہوں کہ اگر تو اپنی ماں کی اچھی اولاد ہے, اب اس سے زیادہ نہیں بول سکتا میں سچ جملہ, میں نے بمبئی میں اس سے زیادہ سچ جملے بولا اس کے لیے. اگر تو اپنی امی کی اچھی اولاد ہے, اچھا بیٹا ہے, تو اپنی ماں کا تو کتاب دکھا دے بھائی. کہاں ہے وہ کتاب؟ تو کبھی بولتا ہے کتاب ہے لیکن دکھانے سے میرے علماء نے منع کیا ہے, کبھی بولتا ہے کہ کتاب پاکستان میں ہے, کبھی کچھ. آج تک کتاب 4 سال ہو گئے دکھانے کے لیے تیاری ہے, 4 سال سے اوپر ہو گیا. تو پھر میں اب یہ فیصلے پہ پہنچا, یہ نتیجے پہ پہنچا کہ کتاب اس کے پاس ہے لیکن وہ نہیں دکھا رہا ہے, شرم آ رہی ہے. تو وہ کتاب اس کی بیوی کی طرح ہے, گھونگھٹ والی ہے, دکھا نہیں سکتا اس کو. اور دوسرا اس کتاب کے جو واقعات ہے اس کی سند یہ ہے ان امی ہے, ان ابی ہے, ان امی ہے, ان جدی کالا جدی. اس کے باپ نے روایت کیا, باپ سے اس کی ماں نے روایت کیا, اس نے ماں سے سنا, وہ واقعے کو بیان کر دیا. ہمارے اہل سنت میں ایسی کوئی کتاب نہیں. اور ہمارا تو عقیدہ یہ ہے کہ اللہ جسم و جسمانیات سے پاک ہے. یہ تو تمہارا عقیدہ ہے کہ تم اللہ کو جسم والا مانتے ہو اور معاذ اللہ کہتے ہو عرش پر بیٹھا ہوا ہے. یہ تو تمہارا عقیدہ ہے. لیکن جھوٹ دیکھیے پکڑا جاتا ہے, بولتے ہیں نا جھوٹ کے پر نہیں ہوتے, پیر نہیں ہوتے, پر ہوتے, پروں سے اڑتا ہے جھوٹ, لیکن پکڑ میں آ جاتا ہے. یہ کتاب کہاں مل رہی تھی؟ حاجی علی کے اسی بیان میں تھوڑی دیر بعد وہ بھول گئے تو کیا بولتا سر بھائی سیرت غوث جو مل رہی ہے بریلی کے اندر, سیرت غوث جو مل رہی ہے بریلی کے اندر لکھا. دیکھیے سیرت غوث مل رہی ہے بریلی کے اندر, ابھی حاجی علی میں مل رہی تھی, وہ کود کر بریلی چلے گئی. یعنی یہ اپنا فرقہ بڑھانے کے لیے کتنا جھوٹ بولتے, ذرا اندازہ لگا لیجیے آپ اس سے. تو جو ان کی نمازیں دیکھ کے جا رہے ہیں نا, سوچ رہے بھائی نمازی تو بنا رہے, اللہ کے بندو نمازی تو بن جا رہے ہو, لیکن عقیدہ کتنا خراب کر دے رہے ہیں یہ لوگ, جھوٹ اور لنفن بتا کے. جی ٹھیک ہے, اس پر آئیں گے انشاءاللہ. کتنا جھوٹ ہے. اب وہ سیرت غوث بریلی میں مل رہی ہے, پھر اس میں پھر تیسرا جھوٹا قصہ سنا ہے. غوث جو مل رہی ہے بریلی کے اندر, سیرت غوث جو مل رہی ہے بریلی کے اندر لکھا ہوا ہے میرے مریدو, اگر اللہ تمہیں جہنم میں ڈال دے تو بے دھڑ سے جانا, فکر مت کرنا. پیر صاحب کا جواب کیا تھا؟ اللہ اگر تمہیں جہنم میں ڈال دے تو چلے جانا, گھبرانا نہیں. میں جہنم میں تھوک دوں گا, جہنم ٹھنڈی ہو جائے گی.
जहन्नम में फूंक दूंगा, जहन्नम ठंडी हो जाएगी। जिनके अकीदे ये हो। अरे हम बोलते तुम जैसे मक्कार झूठे हो तो फिर क्या बात करना। तुम्हारे झूठ को सुन सुन के तो इबलीस भी हैरत ज़दा है, दांतों तले उंगली दबा के बोलता है कि मेरे बच्चों तुम तो मुझसे भी ज्यादा तरक्की कर चुके हो। इतना झूठ तो मैंने भी नहीं कहा था। इतने धल्ले के साथ हरम के पास बैठ के झूठ बोलते हो तुम यार। मैं कानपुर में तकरीर किया, मैंने मुझसे बोला कि किताब दिखाओ। अरे हद तो ये कि मैं इटावा गया इसके शहर, और अभी इटावा में फिर अगले महीने 2 जलसे मेरे इसी के शहर में, और चाहने से 3 दिन पहले वहां के कमेटी के लोगों ने इसको बाकायदा लेटर दिया लिखा हुआ और कहा कि फारूक रज़वी आ रहे हैं, वो किताब दिखाना आपकी जिम्मेदारी है। कब दिखा रहे हो? हाँ दिखाएंगे, आने दो। जलसे से 1 दिन पहले ही भाग गया। तो उस वक्त मैंने बहुत सख्त जुमले कहे थे। सुनना चाहेंगे कि छोड़ दो उसको? बर्दाश्त कर लेंगे आप लोग? क्योंकि हमारी मजबूरी है ये। अब इसको फैज कलामी मत बोलना, वरना फिर कुछ देवबंदी यहाँ सुन रहे हो कहेंगे देखो बरेली लोग गाली गलौज पर आते। तुम मजबूर करते हो यार हमको। तुम हमारे ऊपर झूठे इल्जामात लगाते हो, हमारे नाम से झूठी किताबें मंसूब करते हो, झूठे किस्से बयान करते हो और कौन को गुमराह करते हो कि ये बरेलियों का अकीदा है। और जब हम मुतालबा करते हैं कि हिम्मत हो तो आओ मुनाजरे में बताओ कहाँ है किताब, कहाँ है वो चीज, तो दिखाने के लिए तुम तैयार नहीं, तो फिर हम मजबूर हो जाते हैं कि इस तरह बात करने के। तो मैंने इटावा में ऐलान किया कि अब जर्जी साहब अगर आपने वो किताब नहीं दिखाई तो मैं ये ऐलान करूंगा हर जगह कि जर्जिस किसी अच्छी औरत की औलाद नहीं है, रंडी की औलाद है, इसलिए नहीं दिखाई। वरना अगर तू अच्छी औरत की औलाद है तो या तो किताब दिखाता और झूठ गढ़ लिया था तो तौबा कर लेता। न तू तौबा करता है न किताब दिखाता है, तो पता चला तेरे नुत्फे में खामी नजर आती है। क्योंकि जिनके नुत्फे अच्छे होते हैं ना, अल्लाह उनको गुनाहों पे रहने नहीं देता। गुनाह हो भी जाए बशरियत बात इंसान तौबा कर लेता है, लेकिन ना ये तौबा करते हैं न अपनी किताबों से रुजू करते हैं, बल्कि कौम को गुमराह करते हैं। मुसलमानों इनको पहचानो, समझने की कोशिश करो। ये आपको नमाजी जरूर बना सकते हैं, आपको मुत्तकी बना देंगे, आपको परहेजगार बना देंगे, आपको बाखलाक बना देंगे, आपका इखलाक बहुत अच्छा हो जाएगा, आपका किरदार बहुत अच्छा हो जाएगा। इनके बीच जाने के बाद आपकी सीरत अच्छी हो जाएगी, सब हो जाएगा, लेकिन खुदा की कसम ईमान आपके दिल से निकल जाएगा। ये जमात सब देती है लेकिन ईमान इस जमात में नहीं है। इसलिए अब आओ अकीदत की आंखों को खोलो, अब आओ अकीदत की आंखों को खोलो। गुजारिश है बदअकीदी से महफूज हो लो, गुजारिश है बदअकीदी से महफूज हो लो। बरेली के साए में आकर ये बोलो मैं मुस्लिम हूँ आका, मुझे साथ ले लो, ये रास्ते में है जा बजा खाने। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हज़रत, नारे तकबीर। और आखिरी में एक तारिक शबीर साहब की मैं वीडियो दिखाना चाह रहा हूँ, क्योंकि ये आजकल तबलीग जमात के बहुत बड़े गुरु घंटाल और हीरो बने हुए हैं। किसी वली से कम नहीं समझती जमात इनकी देवबंदी हो रही है। और कितना बड़ा झूठे, कितने बड़े बेवकूफ, क्या है ये अल्लाह ही अब आप ही समझ लो, मैं क्या इन पे तफसीर करूं। जरा सुनिए जन्नत के किस्से सुना रहे जमील साहब, और उसमें क्या क्या चाहलतें की, जरा सुनिए उसको। कि सबसे छोटे जन्नती को 80,000 नौकर मिलेंगे, 80,000। लिहाजा सबको पिलाने वाले हैं, लेकिन फर्क बताने के लिए 3 तरह के अंदाज अख्तियार किए हैं। सबसे लो लेवल जन्नती खुद पी रहे हैं, काफूरी शराब है, खुद पी रहे हैं। एक से ऊपर मिडिल क्लास आ गई, जन्नत की मिडिल क्लास, वो क्या है, युस्क़ौन फ़ीहा कासन कान मिज़ाजुहा ज़ंजबीला, उन्हें ज़ंजबीली शराब पिलाई जाएगी। वो पी रहे थे, इन्हें पिलाया जा रहा है। यानी इनको पिलाने वाले कभी फरिश्ते होंगे, कभी नौकर होंगे, कभी जन्नत की खूबसूरत लड़कियां होंगी जिन्हें अल्लाह ताला ने मिट्टी से नहीं बनाया, आग पानी हवा से नहीं बनाया, जिन्हें अल्लाह ने मुश्क, अंबर, जाफरान और काफूर से बनाया है। इन 4 चीजों से बनाया, मिट्टी नहीं डाली। मुश्क, अंबर, जाफरान, काफूर। फिर अल्लाह ने उनका मेकअप किया है। यहाँ का मेकअप तो उतर जाता है, थोड़ी देर के बाद खुद उतर जाता है, या मुंह धो नहाओ तो उतर जाता है। लेकिन अल्लाह ने उनका मेकअप किया है। वो कैसे किया है? हम लोग अपने चेहरे के नूर में से
उनके चेहरों पर नूर डाला है। अब ये 1 0 कम है क्या इसका? यही वर्क करता है, देखा क्या आपने? अल्लाह ने मेकअप किया, ब्यूटी पार्लर लेके बैठा पूरा वो, और अपने चेहरे का नूर डाला है। अल्लाह का चेहरा है क्या भाई? चेहरे से पाक है अल्लाह, जिस्मानियात से पाक, आज़ा से पाक। मगर ये देवबंदी कौन सा पता नहीं मुझे, फिक्र हनफी भी पढ़ा कि नहीं इसमें पता नहीं, अकायद की किताब भी पढ़ा कि नहीं पढ़ा नहीं पता, उसको यही नहीं पता अल्लाह ने अपने चेहरे का नूर डाला है। तो कल तक हम कहते थे रसूलुल्लाह अल्लाह के नूर है, तो बड़े फतवे लगाते थे कि अल्लाह के टुकड़ा है क्या, नूर का जुज है। और हम बार बार कहते थे कि खुदा के बंदो, हमने कब बोला कि नबी अल्लाह के जिस्म का टुकड़ा? माज़अल्लाह, अल्लाह जिस्म से पाक, जिस्मानियात से पाक, वो मादा नहीं है, मटेरियल नहीं है, वो मादा होने से पाक। हमने तो वाज़े तौर पे कहा कि हदीस में आया, हुजूर ने कहा मैं अल्लाह के नूर से पैदा हुआ, तो उससे मुराद हमने ये नहीं ली, हमारे किसी इमाम ने नहीं ली कि अल्लाह का नूर टूटा, अलग हुआ, नबी अल्लाह के नूर का टुकड़ा है, हिस्सा है, जुज है, नहीं। बल्कि इमाम जुरकानी को ले लीजिए, इमाम अब्दुल हमाद इब्न जौज़ी को ले लीजिए, आला हज़रत को ले लीजिए, जलालुद्दीन सुयूती को, सबने यहाँ तक वहां तक लिखा कि इससे मुराद ये है कि अल्लाह ने बगैर किसी साबिका मादे के, बगैर किसी मिसाल के, अपनी कुदरत कामिला से नबी के नूर को पैदा किया, ये उससे मुराद है। और आला हज़रत फाज़िल बरेलवी ने साफ फरमाया कि अगर कोई नौज़ुबिल्लाह ये कहता है कि रसूलुल्लाह अल्लाह के नूर का टुकड़ा है, वो काफिर है, हम कुफ्र मानते हैं उसको। उससे मुराद ये कि अल्लाह ने अपनी कुदरत कामिला से पैदा किया, कुदरत से नबी को नूर बनाया। जैसे मिट्टी बनाई तो अल्लाह ने मिट्टी से भी पहले कुछ था थोड़ी, बगैर किसी मिसाल, बगैर किसी मादे के मिट्टी को पैदा किया, मिट्टी से इंसान को पैदा किया। हर शय को जब उसने लाया तो अपने कुदरत कामिला से पैदा किया। तो नबी को जब वजूद बख्शा तो नूर की शक्ल में बख्शा और किसी बगैर मादे के बख्शा, ये उससे मुराद है। लेकिन वहां तो तावील नहीं मानते ये। तो यहाँ पर क्या कहोगे देवबंदी हजरात कि अल्लाह ने अपने चेहरे का नूर डाला? तो मैं पूछता हूँ कि बताओ कि चेहरे का नूर कम हुआ कि नहीं हुआ अल्लाह का? नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। हमारे नजदीक तो अल्लाह चेहरे से पाक है, और परमानेंट मेकअप हुआ है साहब, ब्यूटी पार्लर भी अच्छा खासा है वहां पर। जबकि हमारा नजरिया ये है, हमारा अकीदा ये है कि उसको मेकअप और करने की जरूरत नहीं है। उसकी शान ये है, अल्लाह फरमाता है कुन फयकून, हो जा तो वो चीज हो जाती है। अपने चेहरे के नूर में से उनके चेहरों पर नूर डाला है। अल्लाह ने अपना नूर उनके चेहरों पर डाला। वो ऐसा मेकअप किया है कि हर लम्हे वो हुस्न बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। खाली एक पत्ते को देखने में भी वो लज्जत मिलेगी कि सारी कायनात तुम्हें मिले तो वो तुम्हें लज्जत ना मिले। तो कहाँ जन्नत की लड़की, उस पर अल्लाह ने अपने चेहरे का नूर डाला। तो यहाँ पिलाने वाले कौन है? जन्नत की लड़कियां, जन्नत के खादिम फरिश्ते। एक वीवीआईपी क्लास है, वीवीआईपी क्लास, उसमें अक्सर गरीब लोग होंगे, अक्सर। तो वो वीवीआईपी क्लास में अक्सर गरीब लोगों को। लेकिन एक बात का ध्यान रखिए, ये किसी भी दर्जे में नहीं होंगे, ये होंगे ही नहीं वहां पर। अब एक वीआईपी क्लास है, वहां क्या हो रहा है वो भी देखो। तो भी जो अल्लाह को राजी किया, तो वहाँ कैसे चला होगा सेशन? वहाँ ये है, वहाँ अल्लाह खुद पिला रहा हो, वहाँ अल्लाह खुद पिला रहा हो। आओ आओ, तो मैंने बर्मिंघम में रोका, ये मेरे हाथों से अपने रब के हाथों से पी लीजिए। अब पूरा मुजस्सम बनता जा रहा है, अल्लाह हाथ भी आ गए उसके। अब वो वीआईपी सेशन होगा, एक क्लास होगा वहां पर, तो वहां कैसा सेशन चलेगा? मैं अल्लाह खुद पिला रहा हूँ, लो आओ आओ मेरे हाथ से पियो, आओ आओ। क्या ये सूरह दहर की आयत पढ़ी है उसने, सूरह दहर में है ये आयत। लेकिन ये कहाँ से निकाला तुमने? कौन से अरबी के लफ्ज का तर्जुमा निकाला? अल्लाह अपने हाथ से पिलाएंगे, कहाँ से निकाला? कहाँ से निकाला? लो मेरे हाथ से पियो, कहाँ से निकाल दिया? मैं बिहार में एक बार तकरीर कर रहा था, किशनगंज के करीब के इलाके में, बिहार में। तो कुछ देवबंदी मौलवी बैठे हुए तकरीर में, तकरीर खत्म हुई, सवाल जवाब शुरू हुए, तो एक मौलवी कंजूल ईमान लेकर आ गया, कंजूल ईमान लेकर आ, घर करीब होगा उसका। तो कहा कि आप तारिक जमील साहब का मजाक उड़ा रहे थे, देखो मौलाना अहमद रजा ने आपके खुद क्या तर्जुमा किया है। मैंने कहा पढ़ो क्या लिखा है।
आला हज़रत ने तर्जुमा ये किया इस आयत का, उन्हें उनका रब शराब पिलाएगा साफ सुथरी।